وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ من الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین اکرام، سورہ مومن آیت نمبر 66، آج کا موضوع: کیا ہم نے خالص اللہ کے حکم کے سامنے اپنا سر جھکا دیا ہے؟ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين۔ وہی زندہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، بس تم اس کی عبادت اس کے لیے طاعت و بندگی کو خالص رکھتے ہوئے کیا کرو، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو سب جہانوں کا پروردگار ہے۔ سامعین کرام، سورہ مومن آیت نمبر 66، قل انی نہی، تو آپ کہہ دیجئے مجھے تو منع کیا گیا ہے، ان اعبد الذین، کہ میں کہنا مانوں ان ہستیوں کا، یا عبادت کروں ان ہستیوں کی، تدعون من دون اللہ، جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، لما جا انی البینات، جبکہ میرے پاس اس بارے میں دلائل آگے ہیں میرے رب کی طرف سے، و امر تو ان اسلم لرب العالمین، اور مجھے تو یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں رب العالمین کے حکم کے سامنے سر جھکا دوں۔ بنیادی آیت ہے سامعین کرام توحید کے بارے میں ہے، اور یعنی انکار ہے باطل کا، حق کی تصدیق ہے، انکار ہے باطل کا، باطل معبودوں کا، باطل مقاصد کا۔ اور افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے سامعین کرام کہ قرآن کے مضامین کو جب بھی ہم مطالعہ کرتے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اکثر اوقات اس میں تدبر نہیں کرتے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں یہ ہمارے لیے نہیں ہے۔ تو یہ صورتحال نہیں ہے، قرآن ہمارے لیے ہے، ہمارے لیے اس میں نصیحت ہے۔ اور اکثر اوقات دیکھیں، ان اما لکا و اما علیہ کا، قرآن یا تو ہمارے حق میں شفاعت کرے گا یا ہمارے خلاف شہادت دے گا۔ قرآن کی ترازو میں جب بھی ہم قرآن پڑھیں تو اس کے ترازو میں، اس کے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھنا چاہیے، یا اس کے ترازو میں اپنے آپ کو تولنا چاہیے۔ یہاں یعنی غیر اللہ کو پکارنے کی نفی ہے، کہ اور وجہ اس کی یہ ہے کہ بینات، دلائل، لما جا انی البینات، یعنی مجھے تو حکم یہ ہے کہ تم، میں عبادت نہ کروں ان ہستیوں کی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا۔ اب سامعین کرام، خالصتاً اگر اس مضمون کو ہم اپنے معاشرے پر منطبق کریں، اپنے اوپر منطبق کریں، تو ہم بہت سی اللہ کے سوا بہت سی ہستیوں کو پکارتے ہیں۔ دیکھیں، اصل پکارنا تو اللہ کو بنتا ہے، اصل امیدیں اللہ سے وابستہ کی جانی چاہیے، اور پکارنا جو ہے اصل اس کا ہے، لہو دعوت الحق، اصل حق پکار جو ہے اسی کی ہے، اسی کو ہم پکاریں۔
تدعون من دون اللہ، یعنی اللہ کے سوا کسی کو ہم نہ پکاریں۔ تو بات یہ ہے سامعین کرام کے عبادت، یہاں عبادت کی ممانعت آ رہی ہے، غیر اللہ کی عبادت۔ اب دیکھیں، عبادت سے ہم ایک محدود مفہوم لیتے ہیں، اور لیکن اس کا مفہوم تھوڑا سا وسیع ہے، اور یہ اپنے ایک وسیع مفہوم میں اس کو سمجھنا چاہیے، اور یہ وسیع مفہوم اسی آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے۔ تدعون من دون اللہ، جن کو تم پکارتے ہو، یعنی جن سے، جن ہستیوں سے تم امیدیں وابستہ کر لیتے ہو اور ان کو تم پکارتے ہو۔ اب یہ آج ہماری پکار، تدعون اللہ کے سوا ہماری پکار کیسی ہے، یہ تھوڑا سا اگر میں بیان کروں، آج جو معاشرہ ہے، جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، تو وہ اس کا حق پر یقین نہیں ہے اور باطل پر ہمارا یقین ہے۔ وہ میں اکثر آپ کو شعر بھی سناتا ہوں کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی۔ اور یقیناً سامعین کرام، ہم نے بتوں سے، یعنی ما سوا اللہ، بت کیا ہے؟ ما سوا اللہ ہے۔ بتوں سے امیدیں وابستہ کر لیں۔ اب دیکھیں، کسی کی امیدیں وابستہ ہیں اپنے کاروبار سے، کوئی امیدیں وابستہ کیے ہوئے اپنی جوان اولاد سے کہ یہ بڑے ہو کے میرے کام آئی، مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں۔ کسی کے پاس روپیہ پیسہ کچھ اس نے جوڑا ہوا ہے، تو اس سے امیدیں ہیں اور توقعات ہیں کہ اس سے میں بڑے فائدے حاصل کر لوں گا، اور بیماری سے بھی بچ جاؤں گا، علاج بھی کروا لوں گا، اور مکان بھی بنوا لوں گا، اور بنگلے بھی بنوا لوں گا، اور کارخانے بھی خرید لوں گا، عہدے بھی خرید لوں گا۔ تھانے بکتے ہیں، آپ کو معلوم ہے۔ لیکن یہ ایک معاشرے کی عمومی پکار ہے، مادے کی، مٹیریل کی۔ اگر آپ سوچیں نا، تھوڑا سا بھی، لیکن بات تو ساری مخلوق ہے۔ مخلوق سے آپ نے توقعات وابستہ کر لی ہیں، من دون اللہ ہے نا، اللہ کے سوا، غیر اللہ سے ہماری توقعات ہیں۔ سامعین کرام، اس میں مزید کسی لمبے چوڑے دلائل کی مجھے ضرورت نہیں ہے، آپ خود دیکھ لیں۔ آپ کے پاس جو رقم ہے، جس کے پاس اگر کوئی رقم ہے، تو اس سے، اللہ سے زیادہ، اس کو اس رقم، جڑی ہوئی رقم سے امیدیں وابستہ ہیں، پھر اس کی حفاظت آپ کرتے ہیں، پھر اس کو، یعنی مزید اس کو زیادہ کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح ہر ایک کی امیدیں ہیں، کسی نے اہل اقتدار سے امیدیں وابستہ کر لی ہیں، ان کو پکارتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، یہ آپ کا ایک لیڈر کہتا ہے کہ میں 24 گھنٹے میں لاکھوں کال دوں گا، تو 24 گھنٹے میں لاکھوں لوگ میرے جلسے میں آ جائیں گے۔ یہ 2018 اپریل کی میں بات کر رہا ہوں۔ ایسے لیڈر میں نے خود سنے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس اب یہ لاکھوں لوگ ایک فاسق کی پکار پر جمع ہو رہے ہیں، تو یقیناً ان کی کوئی توقعات ہوں گی نا سامعین کرام، کہ اس میں اپنے جان کو بھی ہلکان کر رہے ہیں، پیسے بھی خرچ کر رہے ہیں، اور سفر بھی کر رہے ہیں، اور صعوبتیں بھی برداشت کر رہے ہیں، بھوک و پیاس بعض اوقات آ جاتی ہے۔ تو یہ غیر اللہ کی پکار ہے، یقیناً ایسا، یعنی میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے۔ اور جاتے بھی آپ دیکھ لیں، ایک لیڈر ہے، فاسق ہے، میں نام نہیں لیتا، عام طور پہ تو فاسقوں، ہم خود فاسق ہیں، تو اعمالکم عمالکم، ہمارے، تمہارے اعمال ہی تمہارے عمال ہیں، سربراہ ہیں، تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، ہم خود فاسق ہیں، نافرمان ہیں، قانون شکن ہیں، اللہ تعالیٰ کے نافرمان ہیں، پھر ہمارے جو حکمران ہیں وہ بھی فاسق ہیں، نافرمان ہیں، اور دنیا دار ہیں، ہم خود دنیا دار ہیں، ہمارے حکمران بھی دنیا دار ہیں۔ تو لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ہم جس کو پکارتے ہیں، تو وہ تو میں صرف وہ جلسے کی مثال دے رہا تھا کہ یہ جو جلسے ہوتے ہیں، لاکھوں لوگ آ جاتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ جاتے ہیں، تل دھرنے کو جگہ نہیں ہوتی، پھر وہ اس پہ وہ ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں، دعوے بھی کرتے ہیں کہ میرا اتنا بڑا جلسہ تھا۔ تو یہ دیکھیں، ہم غیر اللہ کو پکارتے ہیں۔ آج کل کی سیاست کوئی اسلام کی سیاست تو نہیں ہے، یہ تو فساق کا معاشرہ ہے اور فاسقوں کی حکومت ہے، یعنی یہ لوگ نہ اسلام، نہ ہم اسلام کو چاہتے ہیں، نہ ہمارے لیڈر جو ہیں وہ اسلام کو چاہتے ہیں، کیونکہ ہم نے ہی ان کو اقتدار کے سنگھاسن پر بٹھایا ہوا ہے،
تخت اقتدار پر ہم نے ان کو اپنے ووٹوں سے منتخب کر کے وہاں لے گئے نا, تو یہ سارا معاشرہ ایسا ہے. تدعون من دون اللہ, جو اللہ کے سوا غیر کو پکارتا ہے. لیکن بات یہ ہے, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں سامعین کرام کی یہ بنیادی آیت ہے, اگر ہم اس کو اپنے لیے سمجھ لیں. دیکھیں میں نے تو اجتماعی طور پہ بات کی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ انفرادی مسئلہ بھی ہے. ہم نے انفرادی طور پہ توقعات وابستہ کر لی ہیں مٹیریل سے. دیکھیں ہماری ساری پریشانیاں جو ہیں اس کا منبع جو ہے وہ مٹیریل ہے, دنیا ہے, دنیا داری ہے. یعنی ہم دنیا ہی کے بارے میں پریشان ہوتے رہتے ہیں. آپ دیکھ لیں نا اپنی پریشانیوں کا اندازہ لگائیں کہ آپ کی پریشانیاں کبھی اولاد کی ہیں, کبھی مال کی ہیں, کبھی گھر کی ہیں, کبھی یہ ہے, کبھی وہ ہے. اس کے علاوہ آپ کی کوئی پریشانی نہیں. اللہ ہم سے راضی ہو جائے, ہم اللہ کو راضی کر لیں, یہ ہماری کوئی پریشانی نہیں ہے, اس کی ہمیں کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے. ساری پریشانیوں کا تعلق ہمارا ظاہر سے ہے. تو نہیں, اسلام تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ ہمیں منع کرتا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, رب کا تمہارے قطعی فیصلہ ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. اب یہ عبادت کا جب لفظ آتا ہے تو ہمارا ذہن چلا جاتا ہے کہ نماز روزے کی طرف, نوافل کی طرف, اور نفلی روزوں کی طرف, نفلی صدقات کی طرف چلا جاتا ہے, یا چلیں جو پانچ بنا ہیں بس اسی تک ہم محدود رکھتے ہیں اپنی عبادت کو, کہ بھئی میں نے عمرہ کرنا ہے, حج کرنا ہے, اور عمرہ تو ہر سال کرنا ہے, رمضان میں کرنا ہے. مثال کے طور پہ برا نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم اسی کو کرتے ہیں, اسی کو ہم عبادت قرار دیتے ہیں. رمضان شریف میں ہم عمرہ کرنا جو ہے بڑا سعادت سمجھتے ہیں. یقیناً وہ ایک سعادت کی بات ہے, لیکن آپ دیکھیں ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہے یعنی حرم شریف میں, ظاہر ہے لاکھوں کا مجمع ہے سعودی عرب میں عمرہ کرنے والے لوگ. یہ ویسی میں ایک بات کہہ رہا ہوں, لیکن اس کی اپنی جگہ ایک اہمیت ہوگی. لیکن ہم نے محدود کر دیا ہے عبادت کو محض حرم شریف میں نماز پڑھنے تک یا مسجد نبوی میں. آپ دیکھ لیں بہت سے لوگ یہاں سے ہمارے مردان سے جاتے ہیں وہاں معتکف ہو جاتے ہیں, تو وہ بری بات نہیں ہے سامعین کرام. لیکن میں جو کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم نے تو بس اس تک محدود کر دی ہے. کاروبار پھر اپنی مرضی سے کریں گے, معاملات اپنی مرضی سے کریں گے, اخلاق ہم اپنے ہم نے گھڑے ہوئے ہیں, ہمارے اپنے جو رویے ہیں وہ بالکل مختلف ہے اسلام سے. پھر یہ میں اس کی زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا, لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے عبادت کو محدود کر لیا ہے چند امور تک. ایسی بات نہیں ہے, بات غلط ہے. یہ اسلام ایک مکمل دین ہے, مکمل نظام حیات ہے, وہ ایک طریقہ زندگی ہمیں بتاتا ہے. اور پھر ہمیں یہ حکم ہے وَأُمِرْتُ أَنْ أُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ, حکم یہ ہے کہ ہم رب العالمین کے سامنے سر جھکا دیں. اصل جو بندگی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنا سر جھکا دیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے. اسلمہ کہ میں سر جھکا دوں, لرب العالمین رب العالمین کے سامنے. اب اس میں تھوڑا سا مضمون یہ ہے سامعین کرام, بہرحال میں پہلے اپنی جو پہلی عبادت ہے اس کی میں بات کروں کہ ایک تو بندگی کا حق صرف اللہ کا ہے. بندگی میں نے آپ کو بتا دی کامل اطاعت. اور بندگی جب بھی عبادت کا وہ لفظ آتا ہے تو ایک نقطہ نوٹ کر لیں کہ اس میں سب سے پہلے جو ہے نیت ہے آپ کی. دیکھیں عبادت ایک ضرورت ہے, ایک مقصد نہیں ہے, یہ بات نوٹ کر لیں. ہم میں تو یعنی ایسے یعنی لوگ موجود ہیں جو عبادت کو ہی مقصود سمجھتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. عبادت ایک ذریعہ ہے, ایک منزل تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے. عبادت اللہ کی عبادت کیا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کا ذہن کلیئر ہونا چاہیے. عبادت کامل اطاعت, سر جھکا دینا, یعنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزارنا, یہ عبادت ہے. اور میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں لیکن یہ ہے کہ یہاں تذکرہ آیا ہے تو میں آپ کو اشارہ بھی کر دوں کہ اصل جو چیز ہے وہ نیت ہے.
آپ کی زندگی گزارنے کی نیت خالص اگر اللہ ہے، یعنی ترجیح اللہ ہے یا ترجیح آخرت ہے آپ کی، اور اللہ آپ کا منزل ہے، آپ کی منزل ہے یا مقصد حیات ہے یا حاصل زندگی آپ نے بنا لیا ہے اس کو، اور کہہ دیا ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیاج و مماتی للہ رب العالمین، اب اللہ تعالیٰ کی اللہ کا ارادہ کر کے آخرت کو ترجیح بنا کے آپ جب اللہ کی رضا کے راستے پر صراط مستقیم پر چلنے لگتے ہیں ایک رہنما کی رہنمائی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق، اب دیکھیں عبادت یہ سارے جو زندگی آپ گزاریں گے نا، میں آپ کو کہتا رہتا ہوں یہ بن گئی عبادت، کیا ہو گیا؟ یہ عبادت ہو گیا، آپ کھانا کھا رہے ہیں، آپ سو رہے ہیں، آپ چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، معاملات کر رہے ہیں، شادی کر رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، ظاہری دنیاوی علم، بی اے کر لیا، پی ایچ ڈی کر لی، ایم اے کر لیا، ایم ایس کر لیا، جو بھی، تو یہ ساری عبادت ہے، کیوں کہ آپ کی نیت صحیح ہو گئی، آپ کی نیت آپ نے اللہ کی بنا لی، باقی تو یہ ضروریات زندگی ہیں، اب جو بھی آپ دنیا کا کام بھی کریں گے وہ بھی عبادت ہے، یہاں تک کہ بیوی کے منہ میں نوالہ دینا بھی عبادت ہے صاحب نے کہا۔ ہم نے عبادت کا مفہوم جو ہے وہ بہت محدود کر لیا ہے، ایسی بات نہیں ہے، ذہن کو بدلنا چاہیے، صحیح بندگی کے معنی کو سیکھنا چاہیے اور اسی کے مطابق پھر جو ہے اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دینا چاہیے، یا تو ایک عبادت کا ہے، پھر پکار کا ہے، تدعون من دون اللہ، جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، جس کو یعنی جس سے آپ امیدیں وابستہ کر لیں ما سوا اللہ کے سوا، تو وہ آپ کا حقیقت میں معبود بن جاتا ہے سامنے کا، مثلا آپ پیسے کے مال و دولت کے حریص بن گئے تو آپ کا معبود ترجیح وہ پیسہ ہو گیا ہے، یہ یعنی ذہن نشین کر لیں، اس کے متعلق میں کہتا بھی رہتا ہوں، آپ مزید بھی اگر کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں، تدعون من دون اللہ، کہ مجھے تو منع کیا گیا ہے کہ میں بندگی کروں، کہ میں عبادت کروں ان ہستیوں کی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، لما جاءنی البینات، کیوں؟ اس وقت کہ میرے پاس بینہ آ گیا، بینہ کہتے ہیں دلیل کو، اب دلیل جو ہے اس کو آپ آیات اللہ بھی کہہ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں، فَأَيَّ آیَاتِ اللَّهِ يُنْكِرُونَ، کس کس اللہ تعالیٰ کی نشانیوں سے یہ انکار کریں گے، ہمیشہ نشانی جو ہوتی ہے نا سامنے کرام، یہ ایک دلیل بھی ہوتی ہے، مثال کے طور پہ آ ایک مکان سے دھواں اٹھ رہا ہے تو یہ ایک نشانی ہے، ایک دلیل ہے کہ نیچے آگ جل رہی ہے، بینہ یا آیت، اس کی میں تھوڑا سا آپ یعنی اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، یہ بینہ کے الفاظ بھی آئے ہیں، دلیل، تو دلیل نشانی جو ہوتی ہے وہ ایک دلیل ہوتی ہے ایک حقیقت کی، اب بینہ ہے حقیقت ہے، اور سورہ بینہ میں آپ پڑھیں کتنا اچھا مضمون ہے، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب ولا المشرکین منفقین حتی تأتیہم البینہ، یعنی لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفقین، یہ مشرک اور اہل کتاب جدا ہونے والے نہیں تھے، حتی تأتیہم البینہ، یہاں تک کہ اس کے پاس نشانی آ گئی، بینہ دلیل آ گئی، رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ، سورہ بینہ میں ہے آخری پارے میں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اب دیکھیں نشانیاں جو ہیں یہ بکھری پڑی ہیں، اور اگر ہم ایک نظر حقیقت سے دیکھیں تو ہر چیز ایک نشانی ہے اور ایک دلیل ہے، یہ کائنات ایک دلیل ہے، حقیقت ہے، ایک نشانی ہے اللہ تعالیٰ کے وجود کی اور اس کی خلاقیت کی، اور پھر ہمارا اپنا وجود جو ہے انسان، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نشانی ہے، دلیل ہے، اور چونکہ یہ مرکز کائنات ہے، زیادہ میں آپ کا ٹائم نہیں لیتا،
تو یہ ہے انسان بذات خود اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہے، دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو باطل نہیں پیدا کیا۔ افحسبتم انا ما خلقناکم عبس وانکم الینا لا ترجعون، تمہارا کیا خیال ہے کہ میں نے تمہیں عبس پیدا کیا ہے؟ یعنی انسان بذات خود، اس کی پیدائش جو ہے، یعنی اس کا وجود جو ہے، یہ ایک آیت ہے، ایک دلیل ہے، ایک نشانی ہے۔ تو یہ ساری نشانیاں جب ہمارے پاس آ گئی نا سامنے کرام، اب بندگی ہوتی ہے، بندگی حق ہے اللہ کا۔ یعنی قرآن موجود ہے بڑی بڑی نشانیوں میں، انسان ہم خود نشانی ہیں اللہ تعالیٰ کی، قرآن اللہ تعالیٰ کی ہدایت نامہ ہے، اور پھر رسول کی ذات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی دلیل ہے، نشانی ہے۔ ان کے بعد اب ہمیں یہ قرآن اور حدیث بلاتے ہیں اللہ کی طرف دعوت دینے والے ہیں۔ قرآن بھی اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دے رہا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت بھی اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، اور پھر اب بندگی، پکارنا اللہ کو بنتا ہے قدرتی طور پہ۔ یعنی پکارنے کا مطلب یہ ہے کہ ساری توقعات آپ اللہ سے وابستہ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ میرا مالک و کارساز ہے، حاجت روا ہے، مشکل کشا ہے۔ اور تو انی نہیتو ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، مجھے منع کیا گیا ہے کہ میں پکاروں ان ہستیوں کو جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، یعنی میں عبادت کروں۔ عبادت کا میں نے آپ کو مطلب بتا دیا، اور یہاں بھی آ رہا ہے ان اسلم، عمر تو ان اسلم، یعنی اصل عبادت کیا ہے؟ کہ آپ کا سر جھک جائے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے سامنے، اور آپ کہہ دیں کہ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ بہرحال لما جا انی البینات، جبکہ میرے پاس میرے رب کی طرف سے واضح دلائل آ گئے، اور میں نے آپ کو دلائل جو ہیں گنوا دیے سامنے کرام۔ اچھا، اب حکم کیا ہے؟ عمر تو مجھے حکم کیا، اب یہ حکم دیکھیں، یہ واحد کا صیغہ، یہ آیت واحد کا صیغہ استعمال ہوا ہے، ظاہر لگتا ہے کہ یہ خصوصی خطاب ہے حضور، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ لیکن بات یہ ہے کہ قرآن تو ہمارے لیے ہے، اور میں آپ کو یعنی بغیر کسی تمثیل کے یہ بتاؤں کہ آیت میرے لیے ہے اور آپ کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع کیا ہے، وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، رب کا یہ قطعی فیصلہ ہے کہ اس کے سوا کسی کی سامنے سر نہیں جھکانا تم نے۔ اور حکم کیا ہے؟ ان اسلم لرب العالمین، کہ رب العالمین کے سامنے ہم سر جھکا دیں۔ وہ شاعر کہتا ہے نا کہ یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ تو یہ ایک سجدہ جو ہے، یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا سامنے کرام، افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے، جو سجدہ کرنا ہے وہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ صرف اللہ کو، اللہ کے سامنے ہم سجدہ ریز ہو جائیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ ہماری منزل نہ ہے نہ ہم بنانا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری منزل نہ ہے، اور نہ اللہ کو ہم منزل بنانا چاہتے ہیں۔ یہ ایک بہت دکھ کی بات ہے، اور یعنی یہ وہ مسلمان ہیں جن کو دیکھ کے شرمائیں یہود، ایسا کوئی وہ شعر ہے نا اقبال کا، کہ یہ ہماری کیسی مسلمانی ہے کہ اللہ کے سامنے ہم سر جھکانے کو تسلیم نہیں ہے، جبکہ کلمہ تو ہم اپنے نبی کا پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں نا، ہم سب پڑھتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ ساری دکھاوٹ ہے، ریاکاری ہے، اللہ کے لیے ہم کوئی چیز نہیں کرتے، ہم نے اپنی زندگی، جیسا کہ وہ آیت ہے نا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، ایک مرد مومن کی آواز تو یہ ہے کہ میں نے اپنا رخ پھیر لیا ہے اس ذات کی طرف جس نے زمین اور آسمان پیدا کیے ہیں، اور میں یکسو ہوں اور میں مشرکوں میں سے نہیں، حنیفا وما انا من المشرکین۔ تو ہونا تو یہ چاہیے، لیکن ہم نے کیا کیا ہے؟ ہمارا جو عملی پکار جو ہے،
اپنے اعمال سے جو ہم نعرہ بلند کر رہے ہیں نا، وہ اگر نعرہ آپ کو میں سناؤں تو وہ یہ ہے کہ میں نے اپنا رخ پھیر لیا ہے دنیا کی طرف، انی وجہ تو وجہیا لدنیا، دنیا کی طرف میرا رخ ہے اور میں اس میں یکسو ہوں، بالکل یکسو۔ آپ دیکھ لیں ایسے بہت سے لوگ، ایسے بہت سے مظاہر، ایسی بہت سی مثالیں آپ کے سامنے آ جائیں گی اگر آپ ارد گرد میں دیکھیں، آپ کے گھر میں موجود ہوں گی، کہ وہ کہتا ہے کہ بس لم یرد الا الحیات الدنیا، اور کچھ نہیں چاہیے بس دنیا کی سوا۔ تو یہ تو مطلب یہ ہے لعنتی، دنیا کے پیچھے اگر آپ پڑ جائیں تو آپ کو کیا حاصل ہو جائے گا؟ آخر میں جب آپ جائیں گے تو سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا، جب لاد چلے گا بن جارا۔ بہرحال سامنے کرام، دیکھیں اللہ کے سامنے سر جھکانے میں، اللہ تعالیٰ کی عبادت خالص اللہ کے لیے، دین کو خالص کر لینا اور اللہ کے سامنے سر جھکا دینا، اس میں ہماری نجات ہے اور کامیابی ہے۔ یہ ایک بات نوٹ کر لیں، اس میں اور کسی کا فائدہ نہیں۔ اللہ کے حکم کے سامنے اگر ہم نے سر جھکا دیا تو اس میں ذاتی طور پہ ہمارا دنیا بھی اچھی ہو جائے گی اور آخرت بھی اچھی ہو جائے گی۔ یہ بات جو ہے ذرا سمجھ لینی چاہیے، اگر ہم نے اللہ سے اپنا رخ پھیر لیا اور دنیا کی طرف رخ کر لیا تو پھر تو دنیا آپ کو آپ کے حسب منشا نہیں ملے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ، یعنی یہ اللہ کا قانون ہے کہ عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید، جو دنیا چاہتا ہے اس کو اب ہم دے دیتے ہیں دنیا، لیکن جس کو ہم چاہیں اور جتنا ہم چاہیں، تو پھر بھی آپ کو دنیا آپ کے حسب منشا نہیں ملے گی۔ دوسری یہ ہے کہ دنیا میں رسوائی آپ کا مقدر ہوگی۔ یہ بات جو ہے قرآن کی آیت کا میں ترجمہ پڑھ رہا ہوں، جو لوگ اللہ کو اپنی منزل نہیں بناتے، معبود نہیں بناتے، تو دنیا میں رسوائی ان کا مقدر ہے۔ آج جیسے کہ مسلمان رسوا ہے اور شرمندہ ہے اور مغلوب ہے یہودیوں اور عیسائیوں اور ہندوؤں کے ہاتھ۔ تو بہرحال وَأُمِرْتُ أَنْ أُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، حکم کیا ہے؟ کہ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ لما جاءنی البینات من ربی وامرت ان اسلم لرب العالمین۔ ترجمہ سنا دیں، قل انی نہیت، آپ کہہ دیجئے مجھے تو منع کیا گیا ہے، ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، کہ میں بندگی کروں ان ہستیوں کی جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، لما جانی البینات من ربی، جبکہ میرے رب کی طرف سے مجھے واضح دلائل آ گئے ہیں، وَأُمِرْتُ أَنْ أُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، اور مجھے تو حکم دیا گیا ہے کہ میں سر جھکا دوں رب العالمین کے سامنے۔ سامعین کرام، اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ قُلْ إِنِّي نُهِيتُ أَنْ أَعْبُدَ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَمَّا جَاءَنِيَ الْبَيِّنَاتُ مِنْ رَبِّي وَأُمِرْتُ أَنْ أُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ Say, I was prohibited from worshipping those you invoke besides God, now that clear revelations have come to me from my Lord, and I was commanded to submit to the Lord of the worlds. سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔